السلام علیکم ناظرین ہمارے سریا سجاگ نیوز ون نیا ہے وزیر اڑ کند کوٹ ما خبر شامل کیو دا نوی دمن سنجرانی کشمور پولیس جی گھوٹ کے جے کچے جے راونتی وارے علاقے میں کاروائی ایک ہفتہ اگ اورتانی آواز تے ہرک جی اگوا تھل کشمور واسی سید جامڑو کے مبینہ پولیس مقابلے بعد بازیاب کرن جی دعوی ایس ایس پی کشمور امجد مشیخ جے ہدایت نے جدید ٹیکنالوجی سان گڈ کشمور اقتدار حسین جتوئی عباس ملک سندس ٹیم جی گھوٹ کے جے کچے وارے علاقے راونتی میں جدید ٹیکنالوجی مدد سان تو اگورا تنیا واسطے ہرکی جی اگوا تھل نوجوان سعید جامڑو کے مبینہ پولیس مقابلے بعد بازیاب کرنے دعویٰ کئی پولیس طرفا جاری کل بیان موجب کشمور پولیس گھوٹ کے کچے جے راؤنتی وارے علاقے میں جدید ٹیکنالوجی استعمال سان سرچ آپریشن کیو آپریشن شر گینگ سان پولیس مقابلو تھیو جیمی دو بدو فائرنگ جے مقابلے دوران اگوا کار باندی پڑائل سعید احمد جامڑو کے چھڈے فرار تھی ویا بے پاسے نوجوان جے وارسن کند کوٹ پہنچی ایس ایس پی امجد امر شیخ جو شکریہ ادا کیو ائی کشمور پولیس زندہباد جا زوردار نعرہ پڑھایا سجاگ نیوز ون میں فی الحال اترو ہی ودیک خبرنی اپڈیٹس لائے ڈسندا رہو سجاگ نیوز ون